رہی ہے اس کو سزا دی جا رہی ہے کہ اس نے یو این او میں لا الہ الا اللہ کیوں کہا تھا اس کو سزا دی جا رہی ہے کہ اس نے ناموس رسالت کی حفاظت کے لیے ادھر آواز کیوں بلند کی تھی اس کو زندہ سزا دی گئی ہے وہ اس کے اس ایک آیت کی وجہ سے دی گئی ہے جو اپنی ہر تقریر میں پڑھتا ہے کہ ایہا کا نام ہوا ایہا کا نتائی نہ ان لوگوں کو جو غلام ہیں یا غلاموں کے غلام ہیں ان کو نہ ہمارا لا الہ الا اللہ پسند ہے نہ ہمارا ایا کا نعبدو و ایا کا نستعین پسند ہے لیکن ہم ان کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہم لا الہ کے ماننے والے ہیں ہم ایک رسول کے ماننے والے ہیں اور ہم ایا کا نعبدو و ایا کا نستعین پڑھتے رہیں گے پاکستان کو آزاد کروا کے اس کو ایک اسلامی فلاحی مملکت بنا کر دم لیں گے شکریہ میں تمام حضرات کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہ کمپین بھی چلائی ہے اور یہ الیکشن بھی آپ نے جیتا ہے میں اس الیکشن کو آپ کے نام کرتا ہوں شکریہ